अगर आपको अपने जब ईमान समझना है आपको, आप ज़हीन लोगों आपको बात छुपा जाते हो अपने अंदर। अगर आपको पैगम्बरी भी कहीं जमाने में ऑफर हो जाती है ना, इस शर्त के साथ गरीब रहना पड़ेगा, आप बड़े चलाक समझदार हो, आपने कहा कि पैगम्बरी मैं नहीं करता। आपने कहा जी वो अच्छी चीज है, हम इस काबिल कहाँ, हम तो इसका अहल नहीं है, ये तो बदले पे उन्हीं का काम है जिनके हौसले ज्यादा है, हम आजिज आदमी कहाँ करेंगे, समझते हैं बीमारी पे पहले पैसे वाली दे दो, गरीब आदमी काफी ज्यादा है आज। तो मुद्दा यह है कि वो भी आप शगल में लेते क्योंकि आप जानते हैं बात। तो इसलिए उस पैगंबर की उम्मत में होकर रहना, तो फिर आपकी कैसे बात समझ आए। पैगंबर होना भी आपको मतलब गवारा कम है, तो उम्मत होना जो है उस कीमत पर कैसे गवारा होगा। इसलिए आप इन बातों को समझो कि अपने हासिल और दुनिया से चकलक बेगाना हो जाओ। ये मानते हैं और ये अमानते हैं आपके पास है, बस। और सवाल आप बोलो। चकलक तो बेगाना हम हो ही जाते हैं। हाँ, नींद के वक्त या फौत होने के वक्त। हाँ, मैं ये कहता हूँ फौत होने से पहले थोड़ा सा मतलब छोड़ के देखो, इससे पहले कि आप छिन जाए बात, छोड़ के देखो। असल में हमें खौफ ही होता है कि हमारे छोड़ने और फकीकी के दरमियान लंबा रास्ता हो, तो फिर छड़ के बैठे रहे तो नहीं, बात ये है चीज रह गया तो फिर कैसे करेंगे। नहीं, बात यह है कि आप कभी ये देखो कि थोड़ा सा 2 दिन, अब मैं ये बताना नहीं चाहता क्योंकि आप समझदार हो, लिहाजा बताने वाला होशियार होता है। समझदार को तो फिर दादगी नहीं बताता ना, समझदार तो फिर गौर करे खुद ही। बाहर तो छोड़ छोड़ चुके आप दनाई से हटते जा रहे हो, लिहाजा मैं मेहरबानी करते जाता हूँ। अच्छा, क्योंकि अक्सर दनाई से आप हट जाते हैं आप कि अगर आप 2 दिन 2 दिन ये आपने वादा कर लें अपनी जात के साथ, हमारी गवाही में हमारे साथ, कि बोला हुआ फिक्रा नहीं बोलना और पड़ी हुई बात नहीं बोलता। आप 2 दिन से मुराद खुदकुशी 2 दिन की नहीं है, पूरी खुदकुशी से हमारे सवाल करते जा रहे हैं। अब फिर आपको बात समझ आ गई कि बात क्या है। ना ये डायरेक्टर यहाँ को नहीं है, इल्म तो सारा इन्होंने इस तरह का ही दिया है। ये उसी है, बात पता चल गई, आप समझ आ गया है। आप चलो ये 2 दिन से 2 महीने थी, चलो आसान कर तुम्हारी बात आसान और आसान हो जाए। पड़ी हुई बात ना बोलना, सुनी हुई बात ना बोलना और बोली हुई बात ना बोलना। चलो हाथ खड़ा करो, वादा कि मैं वादा करता हूँ कि बोली हुई बात नहीं बोलूंगा, सुनी हुई बात नहीं बोलूंगा, पढ़ी हुई बात नहीं बोलूंगा 2 महीने के लिए। फिर आपको बगैर पढ़ी हुई बात समझ आएगी, बगैर बोली हुई बात समझ आएगी और बगैर सुनी हुई बात। फिर आप उस इल्म में दाखिल हो जाएंगे, और जिस इल्म में दाखिला जो है ना वो फिर नसीब वालों को। किताब बोलने वाले को हिसाब से चलना पड़ेगा। इसलिए आप जो है ना वो आपके अंदर आसानी नहीं पैदा होती। आप ये देखो कि हम ये कहते हैं ना कि इल्म के लिए जरूरी है। हजरत इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह बड़े जयद मकाम है जी। हाँ, जुगाई साहब है ना, मैं आपसे पूछता हूँ जुगाई साहब से कि गजाली ने किस गजाली को पढ़ के गजालियत की? उनसे पहले कोई गजाली मौजूद नहीं है, इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह, और वो गजाली हैं। और आपसे पहले कोई बंदा ना हो तो आप कुछ भी नहीं है। वाह अफसोस के वाह हसरत। दादा साहब यहाँ पर तशरीफ लाते हैं, उस वक्त कोई मजार नहीं किसी का, एंड ही भी कम ज्यादा का बस, और आप मजार से बाहर निकलने थे। अफसोस के वाह अफसोस। और जब निकलते हो गुस्ताख होके निकलते हो मजारों के, फौजी बिल्कुल गुमराही होगी होते रहते ही। मकसद यह है कि आपको बात समझ नहीं आ रही बुनियादी तौर पर। इन बातों को अगर आप जरा थोड़ा सा तन्हाई में, तन्हाई नहीं आपके पास फुर्सत ही को नहीं है,
آپ بڑے بزی ہو, آپ کے پاس آمدن ہے خرچ سے کم, خرچ ہے تو آمدن سے زیادہ, اور بڑی پریشان زندگی آپ کی. اللہ تعالیٰ آپ پر آسانیاں فرمائے, آپ پر روپے اور پیسوں کی بارش کرے کہ آپ کی کھیتی فصلیں ختم ہو جائے, پیسے ہی کھاؤ. یہ بھی بخاری ہے جو کھانا آپ کے بدلے پہ دال چاول ہی ہے تو پھر پیسے کیا کھانا ہے. آسانیاں آپ کو خود دینی ہے اپنے آپ. سو جانے والا آدمی کتنا علم رکھے گا, کیا رکھے گا. سوتا ہے کبھی دیکھو بڑا بچوں کی طرح سوتا ہے انسان, بڑا انسان بھی بچوں کی طرح سوتا ہے. سوتے وقت کوئی علم اس کا ساتھ نہیں ہوتا, کچھ پتہ نہیں ہوتا یہ کون ہے کون نہیں ہے, وہ غافل ہو کے سو گیا. اس طرح میں نہیں کہتا کہ مرنے سے پہلے اللہ کرے آپ کو کبھی بھی ہے مرنے کا نام تو لے, لیکن یہ ہے کہ اس اپنے علم سے تو بچو. چلو اگر آپ کو آپ کا علم خوشی دے رہا ہے تو پھر یہ علم شاید ٹھیک ہو, خوشی بھی تو نہیں دے رہا, ہلاکت ہے ہو جائے. کر کے دیکھو نا, 2 دن مطلب پڑی بات نہ بولو. 2 دن غزالی اصلی غزالی بننے کی کوشش کرو. وہ غزالی جس نے کسی غزالی کو نہیں پڑھا. علم جو ہے نا مسئلہ کیا ہے, کیا نام اقبال صاحب کا, علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ, اس سے بڑے اچھے شاعر گزرے دنیا میں. یہ دنیا میں کیا لوکل ورلڈ میں غالب کہتے ہیں اقبال سے بہتر شاعر ہے, جاننے والے یہی کہتے ہیں. لیکن اقبال کو سبحان اللہ اقبال کیا آواز ہے جی, کہتے ہیں اقبال کیا آواز ہے. افکار ہے کیا کمال ہے, افلاق سے اندازوں کا جواب آ رہا ہے. کہیں لامقام کی باتیں ہو رہی ہیں, کہیں گلگلہ ہے لمحہ کی باتیں ہو رہی ہیں, کہ خودی کا شیر مولا جہاں اس کا شاید زمین اس کی شاید آسمان سے نکل جاؤ زمان و مکان تو خدا جانے کیا کیا بندے سے ہے اس میں, کیا کیا اس میں باتیں ہیں. خودی کا سر نہاں کہیں ہو رہا ہے, کہیں لا مکان ہو رہا ہے, کہیں وہ عجیب و غریب کام ہے. اقبال اس کے پاس جاؤ, اقبال صاحب کے پاس پوچھو بھائی صاحب علم کہاں سے بتا. کہ اگر ججز کی حوالے سے جسٹس کے برسٹر ڈاکٹر, تو پھر تو آپ اپنی ڈاکٹریٹ کر کے وہ علم حاصل کرو. اور اگر وہ علم حاصل نہیں ہوتا ڈاکٹریٹ سے تو پھر تم ڈاکٹریٹ کا نہیں کرتے ہو. اگر وہ ججز آپ کے ہائی کورٹ بننے سے اقبال کو وہ بات نہیں ملی ہے تو پھر اس کا پردھان کی بات چھوڑ دو. شاہی بچا برباد سے معلوم ہے کورٹ کا کنٹمپٹ اسی قلعے میں ہے. اچھا ہم کسی کے ذمہ دار نہیں ہے, ہاں اچھی بات ہے, ہم اس کے بیٹے کی بات کر رہے ہیں, اپنے کورٹ کی بات نہیں کر رہے کہ جس پر اقبال کو فخر ہے. کیا نہیں اسی کو پیغام دے رہا ہے, تیرے شوقے ہیں فرنگی تیرے قاضی ہیں ایرانی, لوگ مجھ کو رلاتی ہے جوانوں کی طرح. وہ یہ کہتا تھا کہ دیکھو میرا بیٹا جو ہے وہ نوح علیہ السلام کی طرح ان کے بیٹے کی طرح میرا کہنا نہیں مانتا. کسی نے کہا اللہ کرے اس کا حشر بھی نوح علیہ السلام کے بیٹے جیسا ہو. اقبال نے کہا نہیں میں چاہتا ہوں کہ اس کا حشر جو ہے نا یعقوب علیہ السلام کے بیٹے کی طرح ہو. باتیں میں ہے نا مطلب باپ کی باتیں. اقبال کے پاس جاؤ پوچھو بھائی صاحب یہ علم کہاں سے لیا, تو وہ پھر بتاتے بتاتے کہیں یہ بتائے گا کہ ایک مولانا روم ہے پیر رومی, اور پیر رومی ملا کہ نہیں ملا اس کو استاد رکھ دیا اس نے. یعنی کہ اقبال جو ہے حال میں اپوائنٹ کر رہا ہے اپنے ٹیچر کسی ماضی کے حوالے سے, کہ اس علم میں ماضی حال مستقبل نہیں ہے. آپ میری بات سمجھ رہے, یعنی کہ ماضی کا آدمی مصنوعی کا حوالہ نہیں ہے, وہ مولانا روم کا حوالہ ہے, خاص تعلق کی بات ہے, اور اس کو علم دینے والا ہے. اگر آپ پوچھو رومی کے پاس, وہ ڈھونڈتے ڈھونڈتے کہیں جا کے بات بتائے گا کہ مولوی ہرگز نے شد مولا ہے, کچھ شمس تبریز نام کا بندہ ہے, وہ دے گا علم کی 4 پرزے مجھے عطا کر کے. شمس تبریز کی طرف سے آپ کو ملے گا, وہ پتہ چلے گا کہیں وہ دم احمد دم علی علی گزارا لگاتا ہوا پھرتا رہے گا. اور پھر آگے چلے جا کے پوچھا گا کہ مدینہ العلم میں ولی باب ہوا, کوئی ایسی بات ہوگی. مدینہ العلم کے پاس آپ جاؤ تو پھر آپ کو پتہ چلتا ہے کہ علم کہاں سے آیا. یہیں سے رومی ہیں, یہیں سے راضی ہیں, یہیں سے غزالی ہیں, یہیں سے آپ ہو, یہیں سے کائنات ہے. نام اس کا اس نے کہا ہے سہرگائی, بات ہے علم. آپ کو بات سمجھ نا, تو گویا کہ علم جو ہے عطا کرنے والا کوئی نہ ہو تو حاصل کرنے والا ناممکن ہے کہ حاصل کرو. آپ نے عطا کرنے والے کا نام پہچانو,
آپ محنت کرتے ہو، محنت سے علم، محنت سے گمراہی کے علاوہ کافی نہیں ملے گا. علم دینے والے کا نام پہچانو. کون ہے علم دینے والا؟ آپ نے علم والے کا نام بتاؤ، اپنے محسن کا نام بتاؤ، پھر اس کے کام بتاؤ. یہ بات ہے، مشکل بات ہے، مشکل باتیں بات کرو. اپنے محسن کا پہلے بات نام بتاؤ، علم کا محسن ہے، اور پھر اس کا کام بتاؤ جو اس نے آپ کے علم میں کیا. علم مل جائے گا. تو یہ ہے مطلب علم کی اصل داستان.